الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کی تعریف و توصیف اور ہم سب کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی چھوٹی بڑی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، بندگی کا طریقہ سکھلایا اور بندگی کے مواقع اور موسم ہمیں بار بار عطا کرتا رہتا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے دین کی ہر وہ بات بتلائی جو ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے قریب کر سکتی ہے، اور ہر اس بات سے آگاہ کیا جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم اور آپ کو یا ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور کر سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ کو ہم سے ناراض کر سکتی ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے سورہ واقعہ کی آیتوں میں سے تین آیتوں کو میں نے پڑھ کر سنایا ہے. سورہ واقعہ میں اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کی تین قسمیں بیان کی ہیں، اور ان میں سے سب سے بہتر قسم اللہ تعالی نے سابقین کی بیان کی، کہ اس کے بندوں میں سب سے اچھے وہ ہیں جو سبقت کرنے والے ہوتے ہیں، جلدی کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، تیزی سے فرما برداری کا مظاہرہ کرتے ہیں.
اللہ نے فرمایا والسابقون السابقون اولئک المقربون، سبقت کرنے والے ہی اصل میں سبقت کرنے والے ہیں، اولئک المقربون، اور یہی اللہ تبارک و تعالی سے قریب بھی کیے جائیں گے، جنت سے یہی قریب کیے جائیں گے. فی جنت النعیم، نعمتوں والی جنتوں میں اللہ تبارک و تعالی کے مقرب بنائے جائیں گے، اللہ تبارک و تعالی کے قریب ان کو کیا جائے گا. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نیکیوں میں سبقت کرنے کی ترغیب دلائی، نیکیوں میں آگے بڑھنے کا حکم اللہ نے دیا ہے، اور ساتھ میں جو لوگ نیکیوں میں سبقت کرتے ہیں، تیزی دکھاتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، فوراً عمل کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے فرما برداری کے معاملے میں چستی کا مظاہرہ کرتے ہیں، ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے مقرب بندے قرار دیا ہے. وہ بندے جو اللہ تعالیٰ کے قریب ہیں اور قریب کیے جائیں گے، وہ بندے جو جنت سے قریب ہیں اور جنت سے قریب کیے جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندوں کو اپنے سے بھی قریب رکھے گا اور اپنے انعام و اکرام سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قریب رکھے گا. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے السابقون فی الخیرات فی الدنیا هم السابقون الی الجنۃ یوم القیامہ، دنیا میں نیکیوں میں سبقت کرنے والے، دنیا میں نیکی میں تیزی دکھانے والے جو لوگ ہوتے ہیں، وہی لوگ قیامت کے دن جنت میں سب سے پہلے یا سب سے آگے جانے والے ہوا کریں گے. یعنی یوں سمجھیے کہ نیکیوں کا ایک موقع میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے، نیکیوں کا ایک موسم میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے، تو اس موقع پر اور اس موسم میں ہم اور آپ نیکیوں کے تئیں جیسا عملی مظاہرہ کریں گے، جو شوق دکھلائیں گے، جو جذبہ دکھائیں گے، جس تیزی سے آگے بڑھ کر اس کو اپنائیں گے، جس طرح سے ہم عمل کر کے دکھلائیں گے، وہی کیفیت ہماری جنت کی طرف جانے کی ہوگی قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ ہمیں نوازنے پر آئے گا. جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنے اعمال، بندوں کے اعمال کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا، تو جنت کی طرف تیزی سے سبقت کرنے والے، جنت کی طرف تیزی سے آگے بڑھنے والے وہی ہوں گے جو دنیا میں نیکی کا جب موقع آتا تھا تو بڑی تیزی سے آگے جایا کرتے تھے. حاضرین گرامی، میں اور آپ اللہ کے فضل و کرم سے ماہ رمضان میں داخل ہو چکے ہیں. یہ نیکیوں کا موسم بہار ہے، یہ نیکیوں کو سمیٹنے کا موسم ہے. کتنی ایسی نیکیاں ہیں جو اس مہینے میں خصوصی طور پر ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے انجام دینے کا حکم دیا ہے، اور بہت ساری ایسی بھی نیکیاں ہیں کہ خاص طور پر اس مہینے کے ساتھ ان کو جوڑا نہیں گیا، لیکن دیگر مہینوں کی طرح اس مہینے میں بھی ان نیکیوں کو ہم اور آپ کو انجام دینے کا موقع ہے. اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان میں روزوں کا حکم دیا ہے، ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ نے قیام کا یعنی تراویح کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، ماہ رمضان میں اللہ کے نبی قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے کیا کرتے تھے، ماہ رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں خوب صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے، ماہ رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی کہ اگر استطاعت ہو تو بندہ عمرے کے لیے جائے، عمرہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں کثرت سے دعا کرتے تھے، اور اس سے آگے بڑھ کر جو معمولات زندگی میں بھی جو نیکیاں ہیں، جیسے فرائض کی پابندی کرنا، سنتوں کا اہتمام کرنا، کثرت سے توبہ و استغفار کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیک کرنے والے ہر عمل کی طرف آگے بڑھ کر جانا کہ یا باغی الخیر اقبل، اور خیر کے چاہنے والے آگے بڑھ کر آ، اور اسی طرح ہر گناہ سے اپنے آپ کو بچا لینے کا یہ موقع سمجھنا، شیطان قید کر دیا گیا، گناہ ذرا مشکل کر دیا گیا، نیکی ذرا آسان کر دی گئی ہے، ایسے موقع پر اپنے آپ کو گناہوں سے روک لینے کی کوشش کرنا کہ ویا باغی الشر اقصر، اے برائیوں کے پیچھے پڑے رہنے والے اب تو رک جا، اب تو باز آ جا. یہ ایک موسم ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرمایا. اس کے ساتھ ساتھ غریبوں کو، مسکینوں کے ساتھ ہمدردی کرنا، روزے دار کو کھلانا پلانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں ضرورت مندوں کی مدد کے لیے اپنا دروازہ بند نہ کر کے ہمیشہ اپنا ہاتھ، اپنا دل کھلا رکھنا، کتنی نیکیاں ہیں اگر ہم اور آپ کرنا چاہیں، بہت ساری نیکیاں ہمارے اور آپ کے سامنے.
اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ ترغیب دلاتی ہے کہ دیکھو تمہیں نیکیوں تک چل کے جانا پڑتا ہے، نیکیاں تمہیں کرنی پڑتی ہیں، لیکن جب نیکیوں کا موسم بہار آتا ہے، نیکیاں چل کر تم تک آئی ہیں، اب تو کم از کم نیکیاں کرنے میں پیچھے نہ رہو، اب تو کم از کم نیکیوں کو اپنانے میں کمی نہ کرو، اب تو آگے بڑھو، اور برائیوں کو کرنے کے لیے آپ کو کوشش کرنی پڑتی تھی، آج اللہ تعالیٰ نے اس کو ذرا اور مشکل بنا دیا ہے، اللہ نے نیکی کے غلبے کا موسم لایا ہے، کم سے کم اب تو باز آ جاؤ، یہ نیکیوں کا موسم ہے، نیکیاں کمانے کا موسم ہے، یہ برائیوں سے رکنے کا موسم ہے۔ حاضرین گرامی، یہ جو نیکیوں کی طرف سبقت کرنے کا معاملہ ہے نا، اس میں تین باتوں کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے، تین کیفیتیں ہماری زندگی میں ہونی چاہیے، جب یہ تین کیفیتیں ہوتی ہیں نا تو یوں سمجھیے ہم نیکیوں کی طرف سبقت کرنے والے لوگ ہیں۔ سب سے پہلی چیز ہے نیکی کرنے میں جلدی کرنا، ٹالنا نہیں، دیر نہیں کرنا۔ جیسے رمضان شروع ہو گیا، آپ کہہ رہے ہیں میں قرآن پڑھوں گا، لیکن ابھی تک آپ نے شروع نہیں کیا، دیر نہ کریں، اب شروع کریں۔ آپ چاہتے ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، دیر نہ کریں، ابھی سے شروع کریں۔ آپ توبہ و استغفار کرنا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں پوری پابندی کے ساتھ قیام کروں گا، پہلے دن سے نماز کا اہتمام، قیام کا، امام کے ساتھ قیام کرنے کا اہتمام کریں، تو جلدی کریں، نیکی میں جلدی کرنی چاہیے، یہ پہلی چیز ہے۔ اور دوسری چیز ہے ایک نیکی نہ کر کے تمام نیکیاں کرنے کی کوشش کرنا، اس لیے کہ یہ نیکی کا موسم نہیں، نیکیوں کا موسم ہے، یہ صرف کسی ایک نیکی کا موقع مناسبت نہیں ہے، یہ کئی نیکیوں کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے سامنے رکھا ہے، تو تمام قسم کی نیکیاں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور تیسری چیز ہے کہ یہ نیکیاں کرنے میں مقابلہ ہونا چاہیے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، منافست ہونا چاہیے، دوسرے کو پیچھے کرنے کے لیے نہیں، دوسرے کے مقابلے میں خود آگے بڑھ جانے کے لیے۔ دیکھیے مقابلہ دو جذبات سے ہوتا ہے، آدمی کسی کو ہرا کے خوش ہوتا ہے، یہ مقابلہ کسی کو ہرانے کا مقابلہ نہیں، یہ مقابلہ کسی سے آگے بڑھنے کی کوشش میں خود بہت آگے بڑھ جانے کا مقابلہ ہے، یہ مقابلہ ہے۔ ہمیں منافست، ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہیے، یہ تین کیفیتیں پیدا کریں، جلدی کریں نیکی کرنے میں، ہر قسم کی نیکی کرنے کی کوشش کریں، اور نیکیوں میں مقابلہ بھی کرنے کی کوشش کریں۔ جب یہ تینوں کیفیتیں میرے اور آپ کی زندگی میں آئیں گی، اور خاص طور پر ماہ رمضان کے اس موقع پر اگر ان نیکیوں میں ہم یہ تینوں کیفیتیں لا پائے، یقین مانیے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم سابقین میں شمار کیے جائیں گے، اللہ تعالی ہمارا شمار ان نیک بندوں میں کرے گا جن کے بارے میں کہا اولئک المقربون، یہی بندے اللہ تعالیٰ کے قریب کیے جائیں گے، نعمتوں والی جنت سے قریب کیے جائیں گے، ہمارا شمار اللہ ان خوش قسمت لوگوں میں فرمائے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ تینوں صفات جو میں نے آپ کے سامنے گنائی، انبیاء علیہم السلام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین کی زندگی کی نمایاں ترین خصوصیت، ان کی زندگیوں میں یہ تینوں باتیں آپ کو ملیں گی۔ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے نیکی کرنے میں جلدی کی بات بتاتا ہوں۔ اللہ کے آپ انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں میں دیکھیں نیکی کرنے میں وہ کس قدر زیادہ جلدی کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء میں انبیاء علیہ السلام میں سے متعدد انبیاء کا تذکرہ کیا، کئی انبیاء کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، دیگر انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بات ان انبیاء کے بارے میں کہا، کہی انہم کانو یسارعون فی الخیرات، ان انبیاء کا اللہ نے تذکرہ کیا، اور یہ بھی بتایا کہ ان انبیاء نے جب جب اللہ سے دعا کی اللہ نے ان کی دعائیں قبول کی، انبیاء کا ذکر کیا اور ان کی دعاؤں کی قبولیت کا تذکرہ کیا، اور اس تذکرے کے بعد گویا اس کی وجہ بتاتے ہوئے اللہ نے کہا انہم کانو یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین۔ اللہ نے تین باتیں کہیں، ایک تو یہ کہ ان کی سب سے پہلی خصوصیت یہ کہ نیکیاں کرنے میں یہ جلدی کیا کرتے تھے، نیکیاں کرنے میں یہ تیزی دکھایا کرتے تھے، کہیں سستی، کاہلی، ٹال مٹول، کل کروں گا والا انداز نہیں، فوراً نیکی کرنے کا جذبہ ہوتا تھا۔ ویدعوننا رغبا ورہبا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے یا اللہ کو پکارتے ڈرتے بھی تھے اور اللہ تعالیٰ سے رغبت بھی رکھتے تھے، امید اور خوف دونوں کے ساتھ اللہ کو پکارا کرتے تھے۔ وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ،
اور یہ ہم سے ڈرنے والے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان انبیاء کی یہ خصوصیات بیان کی. آپ دیکھیں یہ انبیاء کی پہچان تھی کہ وہ نیکیاں کرنے میں جلدی کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بہت ساری باتیں بیان کی. ان میں سے ایک بات یہ بھی اللہ نے بیان کی کہ اللہ نے حضرت موسیٰ کو طور پر بلایا، پہاڑی ہے طور، طور پر اللہ نے بلایا تاکہ حضرت موسیٰ کو تورات عطا کرے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 لوگوں کو منتخب کر کے لے گئے، اور جب پہنچے طور کے قریب تو لوگ تو اپنی رفتار سے چل رہے تھے، حضرت موسیٰ ان سے آگے بڑھ کر چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے ذرا جلدی پہنچ گئے. اللہ نے قرآن مجید کے اندر تذکرہ کیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما اعجلک عن قومک یا موسیٰ، اے موسیٰ تم قوم کے ساتھ آئے تھے تو قوم کو پیچھے چھوڑ کر آگے کیوں چلے آئے؟ حضرت موسیٰ نے کہا قالہم علائی علی اثری، حضرت موسیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ وہ سب کے سب میرے پیچھے آ ہی رہے ہیں، وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى، میں ان سے آگے بڑھ کر تیرے پاس جلدی چلا آیا تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے. میں تورات لینے کے لیے آیا ہوں، اپنی قوم پر ذمہ داریوں لینے کے لیے آیا ہوں، تیری کتاب کتاب ہدایت لینے آیا ہوں جو میری اپنی قوم کے لیے شریعت اور دین بنے گی. ایسی خوشی کا موقع، ایسی نیکی کے موقع پر میں پیچھے رہ کر لوگوں کے ساتھ آنے کے بجائے لوگوں کو پیچھے چھوڑ کر تیری طرف جلدی آیا لترضا، تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے. یہ انبیاء علیہ السلام کی پہچان تھی، وہ نیکی کرنے میں بڑی سبقت کیا کرتے، بڑی تیزی دکھایا کرتے تھے. آپ دیکھیں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات آپ نے سنی ہوگی، پڑھی ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن نماز پڑھاتے ہیں، نماز پڑھانے کے بعد جیسے ہی آپ سلام پھیرتے ہیں فوراً اٹھتے ہیں اور بڑی تیزی سے اپنے کمرے میں چلے جاتے ہیں. صحابہ کو تعجب ہوتا ہے، یہ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں تھا، اللہ کے نبی فوراً ایسے جایا نہیں کرتے. اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے صحابہ کے اپنے اپنے اندازے ہیں، نبی علیہ السلام واپس لوٹ کر آتے ہیں اور صحابہ کے چہروں پہ گویا سوال ہے کہ ایسا کیوں کیا اللہ کے نبی نے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہتے ہیں اصل معاملہ یہ تھا کہ مجھے یاد آیا، مجھے یاد آیا، نماز میں خیال آیا مجھے اس بات کا کہ میرے گھر میں کچھ سونا رکھا ہوا ہے جو خرچ کرنے کے لیے تھا، جو اللہ کی راہ میں دے دینے کے لیے تھا، ابھی تک رکھا ہوا ہے، میں نے دیا نہیں ہے. تو نماز ختم کرنے کے ساتھ اٹھ کر گیا تاکہ یہ سونا میں اللہ کی راہ میں دے دوں، مجھے یہ پسند نہیں تھا کہ یہ اور زیادہ دیر میرے پاس رہے. دوسری روایت میں الفاظ آئے کہ 3 دن سے میرے پاس رکھا ہوا تھا، مجھے نماز میں خیال آیا، میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ میرے پاس اور رہے، فوراً اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے کے لیے میں اٹھ کر گیا. آپ سوچیں اللہ کے نبی سلام پھیرنے کے بعد کتنی دیر بیٹھا کرتے تھے، تھوڑی ہی تو دیر تھی. ہم اگر اندازہ لگائیں 5 منٹ 10 منٹ بہت لمبا بیٹھے تو کتنی دیر بیٹھ سکتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے لینے والے تو مل ہی جاتے ہیں. لیکن نیکی یاد آئے، نیکی کرنے کا موقع آئے، یہ اللہ تعالیٰ کے نیکیوں میں سبقت کرنے کا طریقہ ہے کہ جب نیکی آئے فوراً کرو، دیر نہ کرو. اللہ کے نبی نے فوراً نیکی کی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا طریقہ ہے. میں نے دوسری بات آپ کے سامنے کہی کہ نیکیاں کرنے میں اس کا خیال رکھیں ہر طرح کی نیکی کریں، تمام طرح کی نیکیاں کریں. دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے بارے میں کہا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو آدمی رمضان کے روزے ایمان کے رکھتے ہوئے اور اللہ کے پاس اجر و ثواب کی امید کے ساتھ رکھے اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے. یہی بات اللہ کے نبی نے قیام کے بارے میں کہی من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان کا قیام کرے ایمان رکھتے ہوئے اور اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں. اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر کے بارے میں کہی ومن قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شب قدر میں قیام کرے ایمان رکھتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے غفر له ما تقدم من ذنبه اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تمام طرح کی نیکیاں کرنے کا فائدہ کیا ہوگا پتہ ہے؟ دیکھو یاد رکھو، ہو سکتا ہے اللہ کرے ہمارے
روزے ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیں. اللہ نہ کرے اگر روزوں میں کہیں کمی رہ گئی, روزے اس قابل نہ ہو سکے کہ ہمارے پچھلے گناہ معاف کرے, کیا پتہ قیام کی وجہ سے اللہ ہمارے پچھلے گناہ معاف کر دے. یہ بھی نہ ہو تو کیا پتہ اللہ تعالیٰ شب قدر کے قیام کی وجہ سے معاف کر دے. نیکیاں جتنی ہیں سب طرح کی نیکیاں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, کسی ایک نیکی پہ اعتماد کر کے خوش ہو جانا یہ مومنوں کا طریقہ نہیں. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں نہیں عام دنوں میں اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ صحابہ کی مجلس میں اچانک پوچھ لیا, من اصبح منکم اليوم صائما, آج کس نے روزے کی حالت میں صبح کی, یعنی کون روزے سے ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے نبی میں روزے سے ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا آج تم میں سے کون کسی جنازے میں شریک رہا. حضرت ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی میں شریک رہا ہوں. اللہ کے نبی نے پوچھا تم میں سے آج کس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے نبی آج میں نے ایک مسکین کو کھانا کھلایا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آج تم میں سے کون کسی بیمار کی عیادت کے لیے گیا. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے نبی میں عیادت کے لیے گیا ہوں. سبحان اللہ, اللہ کے نبی نے فرمایا ما اجتمعنا فی امرئ الا دخل الجنہ, یہ چاروں باتیں جس انسان کے اندر اکٹھا ہو جائیں نا وہ آدمی جنت میں ضرور جاتا ہے. دیکھو صحابہ کی یہ سیرت کا پیغام, حضرت ابو بکر صدیق صدیق کیوں تھے, اس امت کے سب سے افضل انسان کیوں تھے, یہ خوبی ان کے اندر تھی, کسی نیکی میں وہ پیچھے نہیں رہا کرتے تھے, ہر طرح کی نیکی کیا کرتے تھے. اسی لیے ہماری بھی کوشش یہ ہونی چاہیے اس ماہ رمضان میں بھی اور عام زندگی میں بھی جتنی نیکیاں ہوتی نا ہر نیکی میں حصہ لگاؤ, ہر نیکی کو کرنے کی کوشش کرو, ہر نیکی کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرو کہ اللہ تبارک و تعالی پتہ نہیں کون سی نیکی پہ کتنا ہم اور آپ کو نواز دے. کوئی ایک نیکی کم ہو گئی تو دوسری نیکی کام آ جائے گی, اور دوسری کم رہ گئی پیچھے رہ گئے ہم تو پھر تیسری کام آ جائے گی. کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو. نبی نے کیا سکھایا, لا تحقرن من المعروف شیئا, کسی نیکی کو معمولی سمجھ کے حقیر سمجھ کے مت چھوڑو. ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق, چاہے اپنے بھائی سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنا کیوں نہ ہو, یعنی ملنا تو ہے ہی لیکن ملتے ہوئے ذرا مسکرا دو, یہ معمولی سی نیکی بھی معمولی نہیں ہے. ہر نیکی کو اہمیت دے کے کرنے کی کوشش کرو. یہ دوسری اہم بات ہے مسابقہ میں یا خیر میں سبقت کر جانے کے معاملے میں. اور تیسری بات میں نے کہی منافست ہونی چاہیے, مقابلہ ہونا چاہیے کہ تم جتنی نیکیاں کرو گے میں تم سے زیادہ نیکیاں کر کے اللہ کا اور مقرب بندہ بنوں گا. میں نے جیسے کہا دنیا میں مقابلہ دوسرے کو ہرانے کے لیے کرتا ہے آدمی, یہاں مقابلہ ہرانے کا نہیں, یہاں مقابلہ خود جیت کر اللہ سے اور قریب ہونے کا. یہ انسانی طبیعت کا حصہ ہے, آدمی خود عمل کرے تو اس کی ایک رفتار ہوتی ہے, لیکن جب وہ کسی سے مقابلہ کرتا ہے تو کمپٹیشن میں اس کی رفتار بڑھ جاتی ہے. اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے یہ مقابلہ دنیا میں نہ کرو, دنیا کی چیزوں میں نہ کرو. کوئی تم سے کہتا ہے میں تمہارے تم سے زیادہ دنیا میں بہتر ہوں, کہو ٹھیک ہے تم تو اپنی دنیا میں بہتر ہو جاؤ مجھے فرق نہیں پڑے گا, لیکن اگر دین کا معاملہ مقابلہ کرو کہ نہیں میں بھی کوشش کروں گا میں تم سے زیادہ بہتر بننے کی کوشش کروں گا. اس کی کوشش ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے. میں آپ کو بتاؤں حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ من نافسک فی دینک فنافس, اگر کوئی تم سے تمہارے دین کے معاملے میں مقابلہ کرتا ہے مقابلہ کرو. ومن نافسک فی دنیاک فالقیہا فی نحری, تمہاری دنیا میں کوئی تم سے مقابلہ کرنا چاہتا ہے یہ دنیا اسی کے گلے میں ڈال کے چلے آؤ, اس لیے کہ دنیا میں بہت زیادہ جیت لوگے کوئی ضمانت نہیں کہ آخرت میں بھی جیت جاؤ گے. دین میں جیت جاؤ گے یہ گارنٹی ہے کہ اللہ کے فضل سے انشاءاللہ جنت میں تمہاری کامیابی اور آخرت میں تمہاری کامیابی یقینی بنا دی جائے گی. بھائیو نیکیاں کرنے میں منافست ہونی چاہیے, مقابلہ ہونا چاہیے. ایک نیکی کرنے کا موقع ہے, میں انتظار نہ کروں وہ کرے گا تو میں کروں گا, میں نیکی کرنے میں پہل کروں, میں سب سے پہلے کروں, میں سب سے آگے بڑھ کر نیکی کروں. ہر قسم کی نیکی کا موقع, جہاں موقع ملتا پیچھے مت رہو, آگے بڑھ کر خود نیکی کرو. دوسروں کو دیکھ کر کرنے کے بجائے دوسروں سے پہلے آگے بڑھ کر نیکی کرنے کی کوشش کرو. یہ میری اور آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے. میں آپ کو بتاؤں ایک بڑا مشہور واقعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ملتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت ابو بکر و عمر کے ساتھ گزر رہے تھے,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ میں سے ان چار صحابہ میں سے ایک ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے خاص طور پہ کہا قرآن کو اگر کسی سے سیکھنا ہے تو ان چار لوگوں سے سیکھو. حضرت عبداللہ ابن مسعود ان میں سے ایک ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود قرآن پڑھ رہے تھے, اللہ کے نبی ابو بکر و عمر گزر رہے تھے, اللہ کے نبی رک گئے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کو پتا نہیں, وہ قرآن پڑھے جا رہے ہیں پڑھے جا رہے ہیں, اللہ کے نبی کافی دیر تک کھڑے ہو کر سنتے رہے سنتے رہے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے دو باتیں کہی. پہلی بات تو اللہ کے نبی نے کہی سل تعطا, اس وقت عبداللہ تم جو مانگو گے اللہ دے دے گا تم کو, تم جو مانگو گے دے دو گے. اللہ کا قرآن اتنے پیارے انداز سے پڑھ رہے ہو, اتنے اہتمام سے پڑھ رہے ہو, جب تمہیں دیکھنے والا کوئی نہیں اس موقع پہ پڑھ رہے ہو, اس وقت تم اللہ سے گویا اتنے قریب ہو. سل تعطا, مانگو اللہ تمہیں دے دے گا. ایک بات یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے نہیں سنی لیکن حضرت ابو بکر عمر نے سن لی. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے آگے کہی کہ اگر تم میں سے کوئی آدمی قرآن کو ویسے تر و تازہ لینا چاہتا ہے جیسے یہ مجھ پہ اتارا گیا تھا تو عبداللہ ابن مسعود سے لے لے, عبداللہ ابن مسعود سے قرآن سیکھنا, گویا قرآن ویسے سیکھنا ہے جیسے اس وقت لوگوں نے سیکھا جب قرآن مجھ پر اتارا گیا تھا. ہوا کیا, یہ واقعہ ہو گیا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رات ہوئی مجھے رات میں خیال آیا, میں گیا دوڑے دوڑے عبداللہ ابن مسعود کو جگا گیا, گیا جا کر میں نے آواز دی. عبداللہ ابن مسعود نے پوچھا کہ عمر اتنی رات گئے کیوں آئے ہو, ایسی کیا ضرورت کہ آدھی رات میں چلے آئے ہو. حضرت عمر ابن خطاب نے کہا دروازہ کھولو بڑی اہم بات ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ملاقات ہوئی تو کہا کہ عبداللہ ابن مسعود خوش ہو جاؤ کہ آج اللہ کے نبی نے تمہارا قرآن سنا, تو یہ دو دو بشارتیں اللہ کے نبی نے دی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے منافست کا جذبہ دیکھو. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ عمر تم نے دیر کر دی, تم سے بہت پہلے ابو بکر یہی خوشخبری مجھے دے کے جا چکے ہیں. یعنی اپنے بھائی کو جا کر خوشخبری دینے کا جو موقع تھا نا, حضرت عمر سمجھ رہے ہیں میں جا کے اپنے بھائی کو خوش کر رہا ہوں, لیکن حضرت ابو بکر نے اس سے پہلے ہی جا کے سنا دیا. یہ جو خوشی دینے کا موقع, اپنے بھائی کو خوشخبری دینے کی جو نیکی تھی نا, اس میں بھی حضرت ابو بکر سبقت کر گئے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اکثر کوشش کرتے تھے حضرت عمر کے ابو بکر کے ساتھ مقابلہ کرنے کی کہ میں ابو بکر سے کبھی سبقت لے جاؤں, کبھی ان سے آگے بڑھ جاؤں. جنگ تبوک کے موقع پہ آپ کو معلوم ہے نا, حضرت عمر کے پاس بڑی خوشحالی آ گئی تھی, کہا اب موقع ہے, اس بار تو ابو بکر کو پیچھے چھوڑ دوں گا, اپنا آدھا گھر آدھا ساز و سامان اللہ کے نبی کے پاس پہنچا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عمر کیا لے کر آئے, کہا اللہ کے نبی اپنے گھر کا آدھا ساز و سامان لے آیا ہوں. وہ اپنی جگہ پہ خوش ہیں کہ میں آج ابو بکر سے آگے بڑھ گیا. اللہ کے نبی نے حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ ابو بکر تمہارا کیا معاملہ ہے, کہ اللہ کے نبی سارا گھر لے آیا ہوں, اللہ اور اس کے رسول کو گھر پہ چھوڑ کے آیا ہوں. یہ صحابہ کے درمیان مقابلہ ہوتا تھا, نیکی کرنے میں ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے کی کوشش کرتے تھے. یہ صحابہ تھے, یہ صحابہ کا ایمان تھا اللہ کے بندوں. بھائیوں میں نے کہا نا والسابقون السابقون, سبقت کرنے والے دنیا میں نیکیوں میں, یہی لوگ روز قیامت جنت کی طرف سبقت کرنے والے ہوں گے. یہی لوگ روز قیامت اللہ تعالیٰ کی جنت کی طرف تیزی سے جانے والے, پہلے جانے والے ہوں گے, سبقت کرنے والے ہوں گے. اور اس سبقت کے لیے یہ تینوں باتیں مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں اپنانی چاہیے. میں آپ کو بتاؤں یہ مقابلہ یا منافست کا معاملہ کہاں تک تھا. تابعین میں سے ایک تابعی ہیں ابو مسلم خولانی. ابو مسلم خولانی ایک تابعی ہیں, رات میں بڑی لمبی عبادت کیا کرتے تھے, لمبا لمبا قیام کرتے تھے, تہجد بڑی لمبی پڑھتے تھے, اور جب تھک کر بیٹھ جاتے نا تو اپنے پیروں پہ ہاتھ مارتے اور ہاتھ مار کر کہتے ایحسب اصحاب محمد ان یسبقونا برسول اللہ. وہ کہتے تھے, یہ تابعی ہیں, کہتے تھے کیا صحابہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے ساتھ صرف وہی جائیں گے, ایسا ہرگز ہم ہونے نہیں دیں گے. حوض کوثر پہ صحابہ کے شانہ بشانہ ہم بھی اپنا مقام بنانے کی کوشش کریں گے. سبحان اللہ, آپ دیکھو ایک تابعی کبھی صحابی کی برابری نہیں کر سکتا. فضیلت میں, مقام میں, درجے میں, اجر و ثواب میں جو صحابہ کا مقام ہے, بعد کا کوئی انسان ان کی برابری نہیں کر سکتا. لیکن حضرت ابو مسلم خولانی کا جذبہ منافست ہے, یہ مقابلہ وہ کہنا یہ چاہتے ہیں, کہتے ہیں
کیا نبی کے صحابہ یہ سمجھتے ہیں نبی کے ساتھ رہنے نبی کے صحبت کا فائدہ صرف انہی کو حق ہے؟ ہم بھی تو نبی کے امتی ہیں، ہم بھی اپنی استطاعت بھر کوشش کریں گے، خوب عبادت کریں گے اور کوشش کریں گے کہ صحابہ کے شانہ بشانہ ہم بھی گھس جائیں اور حوض کوثر پہ نبی علیہ السلام کے ہاتھ سے جب صحابہ جام پیئیں گے ہم بھی پیئیں گے، جب اللہ کے نبی کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی صحابہ پیئیں گے ہم بھی پیئیں گے، ایسا نہیں چھوڑیں گے، یہ مان کر نہیں بیٹھیں گے وہ تو صحابہ تھے ہم کہاں جائیں گے، نہیں، ہم کوشش کرتے رہیں گے۔ یہ جذبہ اصل میں مومنوں کے اندر ہونا چاہیے۔ بھائیوں، پیغام میں کیا دینا چاہتا ہوں، ماہ رمضان کی ابتدا ہے، آج پہلا دن ہے ہمارے اور آپ کے سامنے، ہمارے سامنے 28 یا 29 دن مزید اللہ نے رکھے ہیں، یہ موقع ہے کہ مسابقہ کرو، مقابلہ کرو، جلدی کرو، ہر قسم کی نیکی کرنے کی کوشش کرو، کہ یہی اصل میں ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، یہی ماہ رمضان کا اصل پیغام ہے، یہی اصل میں مجھ کو اور آپ کو اس زندگی میں کرنا ہے۔ آپ صحابہ کی سیرتیں دیکھو، وہ کیسے اللہ کے بندے تھے، کتنا وہ نیکیوں میں ایک دوسرے کے مقابلے میں جلدی کرنے والے، مقابلہ کرنے والے کیسے صحابہ تھے۔ قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہترین قرضہ دے گا؟ یہ آیت اللہ کے نبی نے سنائی، ایک صحابی، انصاری صحابی، حضرت ابو الدحداح، ابو الدحداح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت سنی تو اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی، کہ اللہ کو بھی قرض کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کو بھی قرض کی ضرورت ہے؟ اللہ کے نبی نے سمجھایا کہ ہاں ابو الدحداح، تم جو بھی اللہ کی راہ میں دو گے نا، جو اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے جو بھی تم دو گے، یہ تمہارا دینا گویا اللہ کو قرضہ دینا ہے، اور جو تم دو گے اللہ تعالیٰ فیضاعف له اضعافا کثیرہ، اللہ اس کو کئی گنا بڑھا کر واپس بھی لوٹائے گا۔ ایک آیت سنی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہیں بیٹھے بیٹھے کہہ دیا، اللہ کے نبی، میرا بہت بڑا باغیچہ ہے اور یہ باغیچہ میں اللہ تعالیٰ کو قرض میں دے رہا ہوں، اللہ کو قرض میں دے رہا ہوں، وہیں کے وہیں، اور واپس لوٹ کر آئے، اپنے باغیچے کے باہر کھڑے ہو گئے، باغیچے کے اندر ہی ان کا اپنا مکان، ان کا گھر تھا، باہر کھڑے ہو کر آواز دی، ام دحداح، باہر نکل لاؤ، اب یہ باغیچہ ہمارا نہیں رہا، اب یہ پراپرٹی ہماری نہیں رہی، میں نے اسے کسی کو بیچ دیا۔ ام دحداح نے پوچھا، کس کو بیچا ہے؟ حضرت ابو الدحداح نے سارا ماجرا سنایا۔ ام دحداح کیسی خاتون تھی، دیکھو، یہ صحابہ تھے، وہ صحابیات تھی، انہوں نے کہا، بہت شاندار تجارت آپ کر کے آئے، راضی خوشی چھوڑ کر باہر نکل آئی۔ یہ صحابہ تھے، دیکھو، جب ایک بات سنتے تھے نا، فوراً وہ آگے بڑھ کر عمل کیا کرتے تھے، نیکی اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے۔ آپ نے سنا قرآن مجید کی آیت اتری، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، نیکی کے کمال کو تم اس وقت تک نہیں پا سکتے جب تک تم اس چیز کو خرچ نہ کرو جو تمہارے نزدیک سب سے محبوب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ آیت کریمہ جب اتاری گئی، حضرت ابو طلحہ انصاری، مدینے کے عمدہ سے عمدہ ترین جو باغات تھے، ان میں سے ایک حضرت ابو طلحہ کا باغ بیروحہ باغ تھا، اللہ کے نبی خود آتے تھے وہاں، تھوڑی دیر آرام کرتے، وہاں کے چشمے سے پانی پیا کرتے تھے۔ حضرت ابو طلحہ آئے، کہنے لگے، اللہ کے نبی، اس آیت میں اللہ کہہ رہا ہے کہ جو ہمیں پسند ہے وہ خرچ کرنا ہے اللہ کی راہ میں، اور آپ جانتے ہیں بیروحہ میرا باغ سب سے اچھا باغ ہے، اللہ کے نبی، میں وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیتا ہوں۔ آپ دیکھو ان کی زندگیوں میں نیکی کمانے کا جذبہ کیسا تھا، ادھر نیکی کا موقع آتا وہ ادھر آگے بڑھ کر آتے۔ آپ نے سنا جنگ تبوک کا موقع، صحابہ نے دیا اللہ کی راہ میں، میں نے بتایا حضرت عمر نے آدھا گھر دیا، حضرت عمر نے پورا ساز و سامان دے دیا، حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے پاس 8000 درہم تھے اس وقت، 4000 درہم انہوں نے تجارت کے لیے باقی رکھ لیے، 4000 درہم دے دیے۔ ایک صحابی حضرت ابو عقیل انصاری، ان کے پاس کچھ نہیں تھا، ان کے پاس کچھ نہیں تھا، لیکن نیکی کمانے کے اس موقع پہ وہ پیچھے نہیں رہنا چاہتے تھے۔ انہوں نے کیا کیا، رات بھر ایک یہودی کے باغیچے میں پانی دیتے رہے، سیراب کرتے رہے، سنچائی کرتے رہے، کھیتی کو پانی دیتے رہے۔ صبح اس یہودی نے 2 سا کھجوریں دی، 1 سا اپنے گھر میں رکھا اور 1 سا لے کر اللہ کے نبی کے پاس آ گئے، کہنے لگے، اللہ کے نبی، کچھ نہیں تھا، رات بھر مزدوری کر کے جو کمایا ہے اس میں سے یہ لا کر آپ کو دے رہا ہوں۔ نیکی کمانے میں ایک جذبہ چاہیے، اصل چیز ہے آدمی کے اندر ارادہ ہو، کوشش ہو، اللہ تعالیٰ پھر راستے آسان کرتا جاتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے یہ صرف مال خرچ کرنے کا معاملہ نہیں، ہر قسم کی نیکی میں صحابہ مقابلہ کیا کرتے تھے۔ مہاجر صحابہ میں سے جو فقیر و مسکین قسم کے تھے نا، وہ ایک بار اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہنے لگے، اللہ کے نبی،
یہ جو صحابہ ہیں یہ انصار اور یہ مہاجروں میں سے جو مالدار یہ جو صحابہ ہیں نا یہ لوگ جیسے وہ ہم نماز پڑھتے ہیں وہ بھی نماز پڑھتے ہیں وہ لوگ روزہ رکھتے ہیں ہم بھی روزہ رکھتے ہیں لیکن اللہ نے ان کو مال دیا ہے وہ خرچ کرتے ہیں ہم نہیں خرچ کر پاتے ہم پیچھے رہ جاتے ہیں اللہ کے نبی سبحان اللہ دیکھو نیکی کمانے کا کتنا جذبہ کتنا شوق ہے کہہ رہے اللہ کے نبی نماز وہ بھی پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھ لیتے ہیں روزہ وہ بھی رکھتے ہیں ہم بھی رکھ لیتے ہیں اللہ کے نبی لیکن اللہ کی راہ میں وہ خرچ کرتے ہیں ہمارے پاس کچھ نہیں اللہ کے نبی نے کہا تب ایک کام کرو میں تمہیں کچھ چیزیں سکھاتا ہوں کیا سکھاتا ہوں کہا 33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 33 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا کرو اللہ کے نبی نے تسبیحات سکھائی اور یہ بات بیان کی کہ یہ پڑھ لو کوئی تمہاری برابری نہیں کر پائے گا ہوا یہ کہ یہ صحابہ اس پہ عمل کرنے لگے ان کا عمل دیکھ کر وہ جو مالدار صحابہ تھے انہوں نے بھی پھر یہ عمل کرنا شروع کر لیا یہ نہیں سوچا ہم مال کے ذریعے وہ کما رہے ہیں جو دعاؤں سے کما رہے نہیں کہا ہمیں یہ بھی چاہیے ایک طرف ان کا شوق دیکھو مال نہیں تو پھر بھی برابری کرنا چاہتے ہیں اور دوسری طرف ان کا شوق دیکھو مال کے ذریعے جو کما رہے ہیں اس کے ساتھ مزید یہ بھی کمانا چاہتے ہیں انہوں نے بھی پھر دعائیں پڑھنا تسبیحات پڑھنا شروع کر دیں وہ صحابہ پھر آئے کہنے لگے اللہ کے نبی پھر وہ ہم سے آگے بڑھ گئے ہماری طرف وہ بھی تسبیحات پڑھ رہے اللہ کے نبی نے کہا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء یہ اللہ کا فضل ہے اللہ کسی کو دیتا ہے تو دے دیتا ہے اب تم اسی پہ عمل کرتے رہو اللہ کے نبی نے یہ ترغیب دی حاضرین گرامی بتانا کیا چاہتا ہوں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ نیکیوں میں مسابقت مقابلہ ایک دوسرے کے اندر ہونا چاہیے اور خاص طور پر نیکیوں کا یہ موسم ہاتھ آیا ہے اسے ہاتھ سے جانے دینا نہیں چاہیے یہ ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے بڑا ہی اہم پیغام ہے حاضرین گرامی آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو پیغام مجھے آپ حضرات اور خواتین کو دینا تھا وہ یہی ہے کہ وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ ایک دوسرے پر سبقت لے جانے والے ہی اصل سبقت لے جانے والے ہوں گے یعنی نیکیوں میں سبقت لے جانے والے آخرت میں بھی سبقت لے جانے والے ہوں گے اولئک المقربون یہی اللہ سے جنت سے قریب کیے جانے والے ہوں گے فی جنات النعیم نعمتوں والی جنتوں میں ان کا ٹھکانہ اللہ تعالیٰ کرے گا حاضرین گرامی میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو خواتین کو نیکیوں کی اس موسم بہار سے بھرپور اجر و ثواب کمانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے تمام نیکیوں میں جلدی کرنے مسابقے کی کیفیت باقی رکھنے منافست سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے اور جو بھی کچھ اللہ توفیق دیتا ہے اسے اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے اور آپ کے سدھار کا ذریعہ بنا دے ہمارے اور آپ کی زندگیوں میں جو بگاڑ ہے اس سے نجات پانے کا ذریعہ بنا دے اللہ تعالیٰ جب ہمیں اس رمضان سے باہر نکالے تو ہمیں جہنم سے آزاد کر دے ہمیں اپنے گناہوں سے اللہ تعالیٰ پاک کر دے اللہ ہمیں اس رمضان سے باہر نکالے تو اس کے محبوب اور پسندیدہ بندوں میں ہمیں شامل فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین